رب اکبر اے حبیب رب اکبر آپ کے ہوتے ہوئے بالکل دل سے سنیں اطمینان کے ساتھ سنیں انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کو اچھا محسوس ہوگا سرکار سے تھوڑی لو لگا لیں آخری وقت ہے رات کا یہ حصہ ہے اللہ قبول فرمائے گا انشاءاللہ ملاحظہ کریں اے حبیب رب اکبر آپ کے ہوتے ہوئے اے حبیب رب اکبر آپ کے ہوتے ہوئے کہ اے حبیب رب اکبر آپ کے ہوتے ہوئے اے حبیب رب اکبر آپ کے ہوتے ہوئے کون اترے دل کے اندر آپ کے ہوتے ہوئے کون آپ کے ہوتے ہوئے کون اترے دل کے اندر آپ کے ہوتے ہوئے ایک شعر پڑھ لو ملاحظہ کر لیں ہم سب کو مرنا ہے اور قبر میں بھی جانا ہے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب بھی دینا ہے لیکن ایک عاشق کے دل کی تمنا ہے ایک عاشق کے دل کی آواز ہے ملاحظہ کریں ایک بار ذرا اور کہہ دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ شعر پڑھتے ہیں نواب صاحب بہت اچھا لکھتے ہیں یہ کلام بھی اور پڑھتے بھی بہت اچھا ہے ان کے حوالے سے شعر سنیں کہ کیا سوالوں سے ڈرا پا کیا سوالوں سے ڈرائیں گے کیا سوالوں سے ڈرا پائے کہ کیا قبر میں محبوب داور آپ کے ہوئے قبر میں محبوب داور آپ کے ہوتے ہوئے کون اترے دل کے اندر آپ کے ہوتے ہوئے اے حبیب رب اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ ایک مطلب ایک بند پڑھنے کے بعد جگہ لیتا ہوں بلکہ سلام پڑھتا ہوں انشاءاللہ ملاحظہ کر لیں